नोए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों का एक और अहम जो सवाल है डेट इज़ कॉल्ड द मेथड्स ऑफ द स्टडी ऑफ पॉलिटिकल साइंस। यानी कि पॉलिटिकल साइंस का जब हम जो असूल व ज़वाबित हैं या जिन मौज़ूआत के ऊपर ये डिसिप्लिन तश्कील पाया जाता है, उन मौज़ूआत को जायज़ा लेने के लिए हम जो तरीक़ाकार है उसके कोई एक नहीं पाया जाता, बल्कि जो पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म है वो मुख्तलिफ़ मेथड से जो है वो अपने मौज़ूआत का जो है वो जायज़ा लेते हैं या अहाता करने की कोशिश, समझने की कोशिश करते हैं या उसके परखने की कोशिश करते हैं। उनमें से अगर हम वन बाय वन करके देखें तो इसके अंदर जो सबसे पहले जो मेथड हम देखने को ले सकते हैं वो ये है कि एक्सपेरिमेंटल मेथड। और ये इसलिए हमने कहा एक्सपेरिमेंटल या तजर्बाती जो मेथड है उसकी बुनियाद है कि पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के लिए जो है वो तमाम दुनिया के जो है वो एक एक्सपेरिमेंट जोन के तौर पर रखती है कि जहाँ पर होने वाले तमाम पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ जो है वो पॉलिटिकल सोच और फ़िक्र जो है वो जो पेश की जाती है उसके अंदर जो है वो एक रद्द-ए-अमल जो है वो लोगों के अंदर जो है वो पैदा होता हुआ नज़र आता है। हर कानून का जो है पेश किया जाता है, चाहे वो किसी भी रियासत में बनाया जाता है, उसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ जो है वो लोगों के सामने आना शुरू हो जाती है और लोग उसके ऊपर अपनी राय का जो है वो इज़हार करते हैं। इस तरह कहते हैं दुनिया के अंदर होने वाला कोई भी पॉलिटिकल जो अमल है वो बिकम द प्रॉपर्टी ऑफ द पीपल ऑफ। तो यहाँ पर भी कोई सरगर्मी होती है किसी भी निज़ाम से मुतल्लक जो है वो होने वाला कोई अमल जो है वो एक चूँकि प्रॉपर्टी पब्लिक बन जाता है, लिहाजा पब्लिक प्रॉपर्टी बनने के नतीजे के अंदर जाकर वो उसके अंदर जो है वो एक आरा का जो है ना वो एक नागुज़ीर अमल हो जाता है। तो इस तरह कहते हैं हर निज़ाम से मुतल्लक और पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर हर सरगर्मी का जायज़ा लेने के लिए जो लोगों का जो किसी अमल से मुतल्लक जो आरा देना है, डेट बिकम द एक्सपेरिमेंट फॉर द पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म। मिसाल के तौर पर अगर हम ये कहें कि दुनिया के अंदर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत कौन सा पाया जाता है, तो जब एक पॉलिटिकल साइंस का तालिब इल्म ये कहता है कि जमहूरियत का निज़ाम हुकूमत एक बेहतरीन तर्ज़ हुकूमत है, तो उसी बुनियाद पर यह कह सकता है कि जब ये एक्सपेरिमेंट के ज़रिए लोगों से जब पूछा गया इस निज़ाम की कारकर्दगी और अफादियत के लिहाज से, चूँकि इस निज़ाम ने दुनिया के अंदर अमली तौर पर नाफज किया गया और तमाम दुनिया ने कि जो मुख्तलिफ़ अक़वाम ने उसने इससे मुस्तफ़ीद हुए या इससे उन्होंने तजर्बा किया, तो मेरे हमें उस तजर्बे की बुनियाद पर जो लोगों की राय थी वो बिकम द एक्सपेरिमेंट। और यही वजह कवानीन भी मुख्तलिफ जो बनाए जाते हैं, जो ज़ाब्ते बनाए जाते हैं, वो भी एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर लिए जाते हैं और बिल आखिर लोगों ने ही फैसला करना होता है कि ये कानून याफ्ता ये निज़ाम अच्छा है या बुरा है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि सारी दुनिया जो है वो एक लेबॉर्ट्री की तरह है पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के लिए, और जो कवानीन और ज़ाब्ते और जो निज़ाम है वो इस लेबॉर्ट्री के अंदर जो है वो हर वक्त जो है वो चेक होते रहते हैं और लोग जो है वो अपने बयानिए के ज़रिए, अपने तर्ज़ फ़िक्र अमल के ज़रिए, फ़िलासफ़र जो है वो अपनी फ़िलासफ़ी के ज़रिए जो है उसके अंदर अपनी जो है वो इनपुट देते रहते हैं और ये इनपुट बिकम द एक्सपेरिमेंटल मेथड। फिर यहाँ पर जाकर हम देखा है कि ऑब्जर्वेशन का पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के लिए जो एक निज़ाम होता है या किसी मुल्क का जो निज़ाम होता है या दुनिया के जो मुख्तलिफ ममालिक के निज़ाम है, वो उसके लिए एक खुला मुशाहिदे के तौर पर रहता है। वो अपने जो असूल व ज़वाबित उसने फ़िलासफ़ी में देखे होते हैं या जो कानून और ज़ाब्ते पॉलिटिकल साइंस के जो उसने हासिल कर रखे होते हैं, वो उन तमाम की बुनियाद पर जाकर वो मुख्तलिफ निज़ामों को परखता है, समझता है, उस निज़ाम के जो असूल व ज़वाबित है उसके मतलब जो है वो मालूमात हासिल करता है। डेट बिकम द ऑब्जर्वेशनली मेथड। और इसकी वाज़ह मिसाल हम देख लेते हैं कि मॉन्टेस्क्यू को कहा जाता है कि उसने जो सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट इख्तियार किया, वो बरतानिया के निज़ाम के मुशाहिदे की बुनियाद पर किया। अगरचे ये कहा जाता है कि मॉन्टेस्क्यू का ये मुशाहिदा जो है वो हक़ाइक़ के बरखिलाफ़ था, क्योंकि बिल आखिर जो है वो सेपरेशन ऑफ पावर का निज़ाम जो है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर अमेरिका ने इख्तियार किया। तो मेरे हमें यहाँ पर जाकर लेकिन ये एक हकीकत है कि उसने उस निज़ाम से मतलब बरतानिया के जो असूल ज़वाबित जो बयान किए, वो असूल ज़वाबित उस वक्त चूँकि किसी डॉक्यूमेंट की सूरत में मौजूद नहीं थे, किसी को आज भी वो उसका आइन के तौर पर मौजूद नहीं था। तो जो उसका मुशाहिदा था बरतानिया के निज़ाम के हवाले से, उस मुशाहिदे की बुनियाद पर उसने बरतानिया के निज़ाम से मतलब असूल ज़वाबित मुतय्यन किया और लोगों को उससे आगाह किया। तो इसे कह सकते हैं कि जो मॉन्टेस्क्यू की जो अप्रोच थी दैट वाज एन ऑब्जर्वेशनल मेथड ऑफ स्टडी द पॉलिटिकल साइंस। फिर यहाँ पर कहा जाता है कि एक सोशियोलॉजिकल अप्रोच कहा जाता है। अब जो सोशियोलॉजिकल अप्रोच है इसके अंदर जो है वो हमें एक बुनियादी जो सोशियोलॉजी का एक प्रिंसिपल है कि जो भी सोसाइटी का जो एक कल्चर होता है, जिस तरह की एक सिविलाइजेशन होती है, वही सिविलाइजेशन जो है उस मुल्क के निज़ाम और इस तमाम सरगर्मियों का जो है वो एक अहाता करने का मुहर्रक बनती है। तो इस तरह कहते हैं कि
ایک سویلائزیشن کو جب آپ کسی نظام کو نہیں سمجھتے کسی ملک کی یا قوم کی، اس وقت تک اس ملک کے نظام میں سیاست کو یا سیاسی سرگرمیوں کو آپ نہیں سمجھ سکتے. اور یہی وجہ ہے کہ ابن خلدون نے جو انسانی ارتقاء کی بنیاد رکھی وہ بھی اسی بنیاد پہ رکھی کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک سویلائزیشن جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے، اور جب ایک نئی سویلائزیشن آ جاتی ہے تو ایک نیا کلچر جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح اگر ہم دیکھیں ڈائلیکٹک مٹیریلزم آ جائے یا ہسٹوریکل مٹیریلزم آ جائے، یعنی کہ ہیگل اور کارس کے تصورات، تو وہ بھی اسی بنیاد پہ کہتے ہیں کہ جو انسانی ارتقاء ہے وہ دراصل جو ہے وہ سویلائزیشن کا ارتقاء ہے. جب ایک نئی سویلائزیشن یا ایک نیا دور پیدا ہو جاتا ہے، نئی سوچ اور فکر کو جنم دیتا ہے، اور نئی سوچ اور فکر جو ہے وہ نئے تقاضوں کو پیدا کرتا ہے، پھر نئے تقاضے جو ہے وہ نظام کے ارتقاء کا سبب بنتے ہیں. جیسے کہتے ہیں جو ایک سوشیالوجیکل اپروچ ہے، وہ ریاست کے نظام کے اندر جو تبدیلیاں آتی ہیں، جو ارتقاء آتا ہے، وہ دراصل اس کو اس پیمانے پہ پرکھتے ہیں کہ جو سوشیالوجیکل میتھڈ کہلاتا ہے کہ اس کے جو تقاضے ہیں اس معاشرے کی سویلائزیشن کی تبدیلی کے نتیجے میں پیدا ہوا. اس طرح جب وہ کسی نظام کا جائزہ لیتے ہیں تو اس نظام کے اندر اس نظام کی جو سویلائزیشن کا جو ہے وہ جائزہ لینا، جو مثال کے طور پر اگر کہا جاتا ہے کہ برطانیہ کے اندر جو ہے وہ صدیوں بادشاہت کا نظام رہا، پھر وہ جمہوری نظام کی طرف چلا گیا. اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کہ وہ ایک منارکل جو نظام تھا، اس نظام کے اندر ایک تبدیلی یہ آ گئی کہ وہاں کی ایک سویلائزیشن کے اندر جو ہے تبدیلی آئی، کہ سوچ اور فکر کے اندر تبدیلی آئی، حقوق کا کانسیپٹ پیدا ہوا، رسپانسبل گورنمنٹ کا کانسیپٹ پیدا ہوا، اور پھر بادشاہ کو اپنے اختیارات جو ہے وہ سمیٹنے پڑے، اور 1215 کا میگنا کارٹا ہو گیا. تو اس طرح کہتے ہیں دیٹ از کال دا سویلائزیشن کو بنیاد کا جو نظام کو پرکھنے کا میتھڈ ہے، دیٹ از کال دا سوشیالوجیکل میتھڈ. پھر اس طرح میں جا کر دیکھتے ہیں کہ ایک جو بنیادی ایک اور تصور دیا جاتا ہے وہ ڈیٹا از دا کال دا لیگل اپروچ، لیگل میتھڈ آف اسٹڈی. تو یہاں پر جا کر کسی نظام کو جو پرکھنے کا بنیادی اصول ہے وہ لیگل ضابطے. مثال کے طور پر اگر ہم اسلام کی مثال لے لیں تو کسی نظام کو جب پرکھا جاتا ہے تو ان قرآن اور حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں پرکھا جاتا ہے کہ آئدر دیٹ سسٹم از اسلامک اور ناٹ. تو ایسا کہتے ہیں یہاں پر جو ہمیں ماخذ ہے جو ملک کے قانون بنانے کے یا آئین کے پرکھنے کے، وہ ہمیں قانون آئین اسلام بتاتا ہے. تو ایسا کہتے ہیں کہ جو ہمیں جورسپروڈنس کے جو طالب علم ہیں وہ دنیا کے مختلف جو آئین اور قوانین کے اس کے متعلق اپنی آراء دیتے ہیں، اور وہی آراء جو ہے پھر اس نظام کے جو ہے وہ تشکیل اور ارتقاء کا جو ہے وہ سبب بن جاتی ہے. تو اس طرح کہتے ہیں کہ جو ایک ہمیں لیگل اپروچ ہے، جس طرح امریکہ کا نظام ہے وہاں پر جوڈیشل ڈیسیجن نے ایک بہت بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. تو اس طرح کہتے ہیں کہ جب کسی نظام کو پرکھنے کے لیے پولیٹیکل سائنس کا طالب علم جو ہے وہ اس لیگل پہلوؤں کو جو ہے جو قانون اور آئین کے جو ماخذ ہیں اس ملک کے ان کی بنیاد پہ پرکھتا ہے، تو دیٹ از کالڈ دا لیگل اپروچ. پھر اسی طرح کہا جاتا ہے کہ سائیکولوجیکل فیکٹر، سائیکولوجیکل اپروچ از دا موسٹ امپورٹنٹ اپروچ ان ٹرم آف دا اسٹڈی آف دا پولیٹیکل سائنس. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے طرز فکر و عمل کے جو پرکھنے کے لیے جو سوچ اور فکر ہے وہ اہم کردار کر دیتی ہے، اور ہر قوم کی جو سوچ اور فکر ہے وہ ایک اپنا انفرادی پہلو بھی رکھتی ہے. تو وہ انفرادی جو ہے پھر اس نظام کی تشکیل کا سبب بن جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ بعض لوگوں کی یہ سائیکالوجی بن چکی ہے کہ وہ اتھارٹیرینزم کو پسند کرتے ہیں. اس طرح وہ ایسے نظام کو زیادہ آسانی سے قبول کر لیتے ہیں کہ جو اتھارٹیرینزم کے پروموٹ کرتا ہو. اس سے کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو نفسیاتی طور پر جو ہے وہ آزادی اور خود مختاری کے تصور کو، جس طرح یہ کہا گیا کہ انسان جو ہے وہ پیدا ہوا تھا آزاد لیکن اب اس کو قانون کی زنجیروں میں جکڑ دیا گیا. اب یہ وہ سائیکالوجی کا اپروچ کیا ہے کہ جس کو ہم انارکسٹ کہہ دیتے ہیں، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو قانون کے خاتمے کو اپنی بنیاد بنا لیتے ہیں. اور پھر اسی طرح وہ بھی تصورات پائے جاتے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ انسان کی آزادی جو ہے وہ اتنی محفوظ ہوتی ہے جتنے زیادہ قوانین ہو. تو اس کو ہم ایک کولیکٹیوزم کا تصور جو ہے وہ پیدا کر لیتے ہیں، یا ایک ٹوٹیلیٹرینزم کا کانسیپٹ آ جاتا ہے، یا ایبسولوٹزم کا کانسیپٹ ہوتا ہے. لوگوں کا جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے وہ ہمیں اس نظام کو سمجھنے اور پرکھنے کا ڈیٹ از کالڈ دا سائیکولوجیکل اپروچ. تو پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور میتھڈ پولیٹیکل سائنس کے طالب علم جو ہے وہ اختیار کرتے ہیں، اس میں فلاسفیکل میتھڈ انتہائی اہم رہتا ہے. کیونکہ پولیٹیکل سائنس کا اگر ہم دیکھیں مطالعہ کریں تو یہاں پر جتنے بھی اس کے موضوعات ہیں اس موضوعات سے متعلق جب ہم ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں تو اس کی ڈیفینیشن کے اندر جا کر ہمیں جو ہے مختلف فلاسفر کا جو ہے وہ ریفرنس دینا پڑتا ہے. پھر ہم کہتے ہیں یہ گریک فلاسفی ہے، یہ رومن ایرا کا تصور ہے، یہ ماڈرن ایرا کا تصور ہے، یہ فلاسفر ہے. تو میں یہ فلاسفی ہے جو چاہے وہ اسلامک فلاسفی ہو، مسلم فلاسفی ہو یا ویسٹرن فلاسفی ہو، از دا اسینشیل پارٹ آف دا پولیٹیکل سائنس. تو اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس کے بغیر پولیٹیکل سائنس کو سمجھ نہیں سکتے، پڑھ نہیں سکتے. دیٹ از اپروچ کالڈ دا فلاسفیکل
اپروچ، اور سب سے بڑی گا ہسٹوریکل اپروچ، کیونکہ پولیٹیکل سائنس کے تمام ادارے جو ہیں وہ ایک ارتقاء کے عمل سے گزرتے ہیں، اور جب تک آپ ارتقاء کا جائزہ نہیں لیں کسی نظام کو سمجھ نہیں سکتے. دیٹ از کال دا ہسٹوریکل اپروچ. تھینک یو ویری مچ.